अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। बहुत सारी दुआएं हमेशा की तरह आपके साथ हैं। सलामत रहें, खुश रहें, इसी तरह हंसते मुस्कुराते रहें। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में लिंक शेयर करें और अपनी राय का इजहार भी ज़रूर करें। अफ़गानिस्तान की बिलाजताल कार्रवाई के ख़िलाफ़ पाक फ़ौज का ऑपरेशन ग़ज़बुल हक़ जारी है और सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक पाक अफ़गान बॉर्डर पर शुमाली वज़ीरिस्तान में फ़ज़ाई कार्रवाई में अफ़गान तालिबान की मुतअद्दिद पोस्टें जो हैं वो तबाह हो चुकी हैं। सिक्योरिटी ज़राए ने बताया है कि पाक फ़ौज की कार्रवाई के बाद अफ़गान तालिबान को भारी नुकसानात और पसपाई का सामना करना पड़ रहा है। कार्रवाई के नतीजे में मुतअद्दिद अफ़गान तालिबान जबकि हलाक और बहुत सारे जो हैं वो फ़रार हो गए हैं। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक अफ़गान तालिबान फितनल ख़वारिज के ख़िलाफ़ पाक फ़ौज की ज़मीनी कार्रवाइयाँ जारी हैं और ऑपरेशन अहदाफ हासिल करने में बहुत हद तक कामयाब है। दूसरी तरफ अफ़गान तालिबान के वज़ीर दिफ़ा मुल्ला यकूब ने पाकिस्तान को बराह रास्त धमकी दी है कि इस्लामाबाद में धमाके करेंगे। पाकिस्तान ने तो काबुल में दहशत गर्दों को निशाना बनाया और दहशत गर्दों के ठिकानों को निशाना बनाया, लेकिन मुल्ला यकूब साहब जो है वो पाकिस्तान कि कैपिटल पर धमकी दे रहे हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि ना तो इनके पास एयरफोर्स है, ना इनके पास कुछ और ऐसे कोई हथियार हैं जिससे ये इस्लामाबाद पर हमला कर सके। तो फिर मतलब हम यही समझें कि जो पहले इस्लामाबाद में खुद कुछ हमलावर हुए हैं और जो मज़ीद होंगे अफ़गानिस्तान की तरफ से हो रहे हैं, तो इसका मतलब है कि जो कार्रवाइयाँ पाकिस्तान कर रहा है वो ठीक कर रहा है, क्योंकि ये सारा कुछ वहीं से आ रहा है, ये सारा कुछ वहीं से हो रहा है। तो फिर पाकिस्तान का तो मौक़िफ़ दुरुस्त साबित हुआ। पाकिस्तान के इस मौक़िफ़ को तो फिर मज़ीद तक़वियत मिली कि पाकिस्तान जो कर रहा है वो बिल्कुल ठीक कर रहा है। महकमा तवानाई पंजाब ने पेट्रोलियम मसनूआत में इजाफे के बाद तवानाई की बचत के लिए तजावीज़ पेश की हैं और ज़राए के मुताबिक महकमा तवानाई पंजाब ने सरकारी अजलास ऑनलाइन वर्क फ्राम होम की तजवीज़ पेश की है। इसके अलावा महकमा तवानाई पंजाब ने जामियात और कॉलेज में ऑनलाइन क्लासेस, स्कूल और अकेडमीज़ में हाइब्रिड निज़ाम मुतारफ़ करवाने की तजवीज़ पेश की है। ज़राए के मुताबिक अवामी ट्रांसपोर्ट के इस्तेमाल को बढ़ाने, ऑरेंज लाइन मेट्रो बस सर्विस की जो टाइमिंग है वो ज़्यादा करने की और उसमें डेफिनेट टाइमिंग बढ़ाने की जो है वो की है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है, ये तजवीज़ है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट इस्तेमाल करें, अपनी गाड़ियाँ ना निकालें, ताकि जो एनर्जी है उसको सेव किया जा सके और पेट्रोल का कम इस्तेमाल किया जा सके। ज़राए के मुताबिक सूबे भर में रात 10 बजे के बाद स्ट्रीट लाइट्स मुतबादल मूड पर चलाने और जो एलईडीज़ हैं जो रोड्स पे लगी होती हैं, बिल बोर्ड लगे होते हैं, न्यूज़ साइन है, उनको बंद करने और इमारती सजावटी के लिए जो लाइट्स वगैरह लगाई गई हैं उसको बंद करें। देखें, एक तरह से अगर बिल बोर्ड जो है 10 बजे बंद कर दी जाएँ, लाइटें जो हैं वो उसको मुतबादल उस पर लेके चले जाएँ और बहुत सारी दूसरे हों, तो इससे भी एनर्जी जो है वो सेफ़ होगी और जो पेट्रोल, डीज़ल और बहुत सारी दूसरी चीज़ें हैं उस पर भी मामलात आपके बेहतर होंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ साहब ने कहा है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों, आलमी सूरत हाल के हवाले से क्या सराहियों और अफवाहों पर तवज्जो ना दी जाए। हुकूमत पाकिस्तान और मुतल्लिका वजारतें वक्तन फ़वक्तन दुरुस्त तस्दीक शुदा मालूमात जारी करती रहेंगी। अपनी ट्वीट में वफाकी वज़ीर इत्तलात ने बताया कि नायब वज़ीर आज़म, वज़ीर ख़जाना, वज़ीर पेट्रोलियम ने गुज़श्ता रात पेट्रोलियम की कीमत आलमी सूरत हाल पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने कहा कि आलमी सतह पर तेल की कीमतों में इजाफे के बायस सिर्फ पाकिस्तान नहीं बल्कि दीगर ममालिक में भी ऐसी ही सूरत हाल का सामना है। अता ने मज़ीद कहा कि वज़ीर आज़म ने बचत, किफ़ायत शारी, सरकारी इमारतों में सादगी के हवाले से काबिल अमल हिकमत अमली तैयार करने के लिए 48 घंटे की मोहलत दी है। उन्होंने मज़ीद बताया कि वज़ीर आज़म ने वज़ीर ख़जाना और वज़ीर पेट्रोलियम को चारों वज़राए आला से मुलाकात करने का टास्क दिया है। इस मुलाकात में ज़ख़ीरा अंदोज़ी के ख़िलाफ़ इक़दामात, इनके मौसर नफाज पर बातचीत की जाएगी, ताकि यकीनी बनाया जा सके कि अवाम का किसी भी सूरत में एहतसाल ना हो। वफाकी वज़ीर इत्तलात के मुताबिक वज़ीर आज़म ने वाज़ेह हदायत जारी की है कि अवाम के इस्तेहसाल में मुलव्वस अनासर के साथ किसी किस्म की रायत न बरती जाए। हुकूमती अहकामात के ख़िलाफ़ वर्जी करने वालों के ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने कहा कि अहकामात की खिलाफ वर्जी करने वालों के लाइसेंस भी मनसूख कर दिए जाएंगे। यानी हुकूमत अब किफ़ायत शारी की जानिब बढ़ रही है, अपने अखराजात कम करेगी और पेट्रोल की खपत खुद ब खुद कम हो जाएगी। देखें, रोल मॉडल बनना चाहिए। अगर आप रोल मॉडल बनेंगे तो ही बात बनेंगी, और अगर आप रोल मॉडल नहीं बनेंगे और सिर्फ लोगों से ये फरमाइश करेंगे या लोगों से कहेंगे कि वो बचत करें, तो फिर मामला जो है वो उस सूरत या उस तरफ नहीं जाएंगे। आपको भी ये काम करना पड़ेगा, आपको रोल मॉडल बनना पड़ेगा। आप अपने
جو لوازمات ہیں وہ کم کریں گے، آپ اپنے پروٹوکول کم کریں گے، آپ بہت ساری دوسری چیزیں جو ہیں کم کریں گے. پیٹرول جو زیادہ دیا جاتا ہے وہ صرف 25% لے جائیں. بہت ساری چیزیں آپ ایسے کریں گے تو لوگ اپریشیٹ کریں گے اور اس کو لوگ فالو کرتے ہوئے بھی بچت کی طرف جائیں گے. وفاقی وزیر دفاع خواجہ اعظم نے ملک میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے پر رد عمل کا اظہار کیا. اپنے بیان میں خواجہ اعظم کا کہنا تھا کہ مشرق وسطیٰ اور ایران کی کشیدہ صورتحال میں عالمی معیشت کو ہلا کر رکھ دیا ہے. انہوں نے کہا کہ اب نائے ہرمز کی بندش کے باعث چند دنوں میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں آسمان پر ہیں. ایسے بحران میں حکومت کا پیٹرول اور ڈیزل کی قیمت میں محدود اضافہ کرنا بہت ہی محنت کا کام ہے. ان کا کہنا تھا کہ اس کے لیے پیشگی منصوبہ بندی، روابط، انتظامات کی لمبی داستان ہے. اگر وہ سب نہ کیا تو آج پیٹرول 375 روپے فی لیٹر ہو سکتا تھا. خیال رہے کہ گزشتہ روز حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات میں بڑا اضافہ کیا ہے، جس پر عوام نے شدید رد عمل کا اظہار کیا اور پیٹرولیم قیمت میں کمی کا مطالبہ بھی کیا ہے. حکومت نے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمت میں 55 روپے فی لیٹر کا اضافہ کیا ہے، اور وہ جس صورت میں کیا ہے وہ میرے خیال میں آپ لوگوں کے سامنے ہے کہ یہ کتنا ناگریز تھا کہ اگر یہ اضافہ حکومت نہیں کرتی تو پھر ڈیفینیٹ اگر آنے والے وقت میں جو آپ نے پیٹرول مہنگا خریدنا ہے اس کو آپ نے پہلے سے اس بات کا ارینج کرنا ہے. تکلیف دہ ہے، اور یہ صرف پاکستان میں نہیں ہے. ہاں شور زیادہ پاکستان میں ہے کیونکہ آزاد پدر مدر وہ کیا ایک فکرہ ہے، وہ بولا جاتا ہے کہ کوئی قانون نہیں ہے، کوئی لاء نہیں ہے. میں تو اکثر کہتا ہوں کہ جو چینی 5 7 10 پیسے مہنگی ہوئی تھی ایوب خان صاحب میں، تو وہ ریزن بنی تھی ان کو اقتدار سے نکالنے کی. حالانکہ اس ایوب خان صاحب کے بہت سارے کام آج بھی لوگ اچھے الفاظ میں یاد کرتے ہیں، لیکن اتنی سی چینی کی مہنگی قیمت بھی برداشت نہیں ہو سکی تھی. جی جنگ کے حوالے سے یہ ہے کہ ایک سادہ سا کلیہ ہے کہ جیتا کون ہے ہارا کون ہے. اس وقت ایران پر سنا ہے کہ تہران پر حملے ہو رہے ہیں، بہت ساری دوسری چیزیں ہو رہی ہیں. تہران پر جو حملے ہونے والے ہیں وہ ہمیں ٹی وی اسکرینوں پر نظر آ رہے ہیں، لیکن جو دوسری طرف حملے ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں وہ ہمیں نظر نہیں آ رہے. تو اس کا مطلب ہے کہ تہران میں جو آپ کا انٹرنیشنل میڈیا موجود ہے وہ ایک ایک چیز دکھا رہا ہے، اور ہمیں پتہ لگ رہا ہے کہ تہران میں کتنا نقصان ہوا ہے، تہران کی زندگی کیسے گزری ہے، تہران کے لوگ کیا سوچ رہے ہیں، تہران کے لوگوں میں کتنا خوف و ہراس ہے، کتنے وہ چھپے ہوئے ہیں، کتنی اپنی اپنی جانیں بچانے کے لیے بھاگ دوڑ کر رہے ہیں. اور اسی طرح ہمیں دوسرا دیکھنا چاہیے کہ کیا وہاں پر بھی معاملات ایسے ہیں. وہاں پہ نہ تو کوئی کیمرہ ہے، نہ انٹرنیشنل میڈیا ہے، نہ ہی کچھ اس قسم کی چیزیں ہیں، کیونکہ وہاں پہ چیزوں کو چھپایا جا رہا ہے، وہاں پہ چیزیں نہیں دکھائی جا رہی. حالانکہ ایران میں چیزیں جو ہے وہ نہیں چھپائی جا رہی. ایران میں سب کچھ، کیونکہ دیکھیں یہاں پہ CNN ہے، BBC ہے، الجزیرہ ہے، لیکن کیا یہ چینل تمام دوسری طرف دکھائے جا رہے ہیں؟ یا اس ملک میں جس ملک کو سب سے زیادہ تکلیف ہے، پنجابی کے اندر جنہوں سب تو زیادہ کیڑا ہے، کیا وہاں پہ وہ دکھائے جا رہے ہیں؟ تو اس کا جواب ہے نہیں، وہاں پر ان چیزوں کو نہیں دکھایا جا رہا. انٹرنیشنل میڈیا کو اجازت نہیں ہے ویڈیو فلم بنانا، اس کو سوشل میڈیا پہ پوسٹ کرنے کی اجازت نہیں ہے. ہاں ہندوستان کے کچھ لوگ جو ہیں وہ وہاں سے آئے ہیں، ان کی اگر بات سنیں تو وہ بتاتے ہیں کہ وہاں کے حالات کیا ہیں اور وہاں پہ کتنا نقصان ہے، لوگوں کا مورال کتنا ڈاؤن ہے، لوگ کتنے کتنے نیچے میٹرز بنکرز میں جا رہے ہیں اور وہاں پہ بھی وہ محفوظ نہیں ہے. لوگ اپنی حکومت کے خلاف کتنے ہیں، وہ جنگ سے تنگ آ چکے ہیں، کہ چاہے وہ غزہ کے ساتھ جنگ ہو رہی تھی، حماس کے ساتھ جنگ ہو رہی تھی، اس شام کے ساتھ جنگ ہو رہی تھی، یا ابھی پھر یہ ایران کے ساتھ جو جنگ لگا دی گئی ہے، اس میں وہاں کی جو عوام ہے وہ کتنی دکھی ہے، کتنی تکلیف میں ہے، وہ وہاں سے ہمیں نظر نہیں آ رہا. لیکن ایران میں لوگوں کا حوصلے بلند ہے، لوگ اپنے سپریم لیڈر کی شہادت کے بعد اس قوم میں ایک مزید جذبہ آیا ہے اور وہ کسی بھی طرح سے ہار ماننے کو تیار نہیں ہے. حالانکہ ہم نے سنا ہے کہ ادھر سے کردوں کو بھی کھلی چھٹی دے دی ہے کہ وہ بھی ادھر سے زمینی رستے میں آگے جنگ کر لیں. لیکن میں ایک بات بتا دوں، زمینی رستے پہ جو ایران کی فوج ہے وہ تگڑی ہے اور پاسدار انقلاب میں وہ بھی آگے سے انتظار کر رہے ہیں، تو شاید زمینی رستے پہ وہ کامیابی نہ مل سکے. وزیر اعظم شہباز شریف نے مسلم لیگ نون کے سربراہ میاں محمد نواز شریف سے ملاقات کی ہے. وزیر اعظم نے لاہور میں جاتی عمرہ میں نواز شریف سے ملاقات کی، جس میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز بھی شریک ہوئی. ملاقات میں پیٹرولیم کی مصنوعات کی قیمتوں میں طلب اور رسد کا تبادلہ خیال کیا گیا. یعنی نواز شریف فکر مند ہیں اور چاہتے ہیں کہ عوام پر بوجھ کم سے کم ڈالا جائے. دیکھیں اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے. پیٹرول کا بوجھ جو ہے وہ جس طرح 110 روپے بتایا جا رہا تھا کہ بڑھانے کے لیے سفارش کی گئی ہے، 55 روپے بڑھایا گیا ہے، تو کوشش کی گئی ہے کہ بوجھ جتنا کم ڈالا جا سکے ڈالا جائے. لیکن کیونکہ یہ ایک ایسی مجبوری ہے، یہ ایک ایسا وقت ہے جس میں صرف پاکستان نہیں پوری دنیا میں، انگلینڈ میں بیٹھا ہوا یہاں پہ میری بات ہو رہی تھی، اسپین، پرتگال، ترکی، دنیا کا کون سا ایسا ملک ہے، کیونکہ یہ ایک یونیورسل ٹروتھ ہے، یونیورسل ایک پرابلم ہے، یونیورسل ایک مسئلہ ہے جس کے اندر سے ہم سب گزر رہے ہیں. اللہ پاک آپ لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے.
بہت ساری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. اگلے ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. سبسکرائب ضرور کریں, بیل آئیکن کو پریس کریں. اجازت دیں. اللہ حافظ.